अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर का आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, इस वक्त सबसे बड़ी खबर ईरान है। इस वक्त ग्लोबली इंटरनेशनली ईरान के ऊपर लाइव ट्रांसमिशंस बल्कि लाइव ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही हैं और बड़ी खौफनाक ईरान के अंदर ज़ाहिर सूरत हाल है। पाकिस्तान में सोशल मीडिया ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड कर रहा है, मसाजिद के अंदर लोग दुआएं मांग रहे हैं। सीना छल्ली है, रियलिटी है कि सीना छल्ली है कि अजीब सी शाम, बोझल सी शाम है, कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा। एक अजीब सी बेचैनी है जो कुछ ईरान के साथ गुज़श्ता चंद घंटों में हुआ है। इसराइल ने प्रैक्टिकली ईरान को भून कर रख दिया है, उनके चीथड़े उड़ा दिए, लिटरली तबाही, उन्हें शर्मिंदा करके जलील करके लिटा दिया है, लिटा कर रख दिया। अब ट्रंप ने भी स्टेटमेंट दी और डोनाल्ड ट्रंप ने लिटरली ये कहा कि मैं तुम्हें बिल्कुल फाड़ कर फेंकूंगा अगर सर उठाया तो। वो मैं ट्वीट पढ़कर सुनाऊंगा, वो ऐसे ही धमकियां दे रहा हूं। उन्होंने कहा मैं बिल्कुल मारूंगा भाई, और मारूंगा और छोड़ूंगा नहीं। इस वक्त जब ये वीडियो देख रहे हैं तब अभी भी ये जो शैतानी रियासत है ये ईरान के अंदर स्ट्राइक्स कर रही है। अभी भी ये शैतान स्ट्राइक कर रहा है, ये हवान अभी भी ईरान के अंदर स्ट्राइक कर रहा है। वहां के लोग सड़कों के ऊपर मौजूद है, रिजीम की तरफ देख रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, जो डिटेल्स आ रही है वो आपके सामने रखते हैं कि इकोनॉमिकली जब एक मुल्क के अंदर एक रिजीम होती है, लोगों को वल्नरेबल कर देती है, फिर क्या होता है वो आपको बताते हैं। लेकिन एक कंपैरिजन या डिस्कशन ये हो रही है टीवी के ऊपर भी, सोशल मीडिया पर भी, कि इसके बाद शायद टारगेट सऊदी अरबिया है और उसके बाद पाकिस्तान है। देखिए, सऊदी अरबिया के बारे में हम कह नहीं सकते, जो कि शेख तो बिल्कुल बेगैरत हो गए हैं सारे। मिडिल ईस्ट के तमाम तरह शेख बेगैरत है, ये लेट जाते हैं, बिल्कुल लंबे लेट है। बल्कि अभी जो ट्रंप आया हुआ था, आपने देखा था, उसने एक इवेंट में खड़े होकर कहा कि मोहम्मद बिन सलमान खड़े हो जाओ, तो उसने ये दस्ती चोला उठाया और खड़ा हो गया। मुझे डर ये था कहीं ना कहते चोला उठा के लेट जा, तो ये लिटरली शेख लेट गया था उधर पूरी दुनिया के सामने। तो इनका रोल रहा है, इनके पैसे ठीक है, इनके पास तेल शेल है, इनके पास पैसे हैं, लेकिन खैरत नहीं है, कंडा नहीं है, दिल नहीं है, बुज़दिल है, बेशरम है, बेगैरत है। जो इनका रवैया रहा और जिस तरीके से ये मरवा रहे हैं अपने पड़ोसियों को, और फिर अपने आपस की जो खुन्नस है, हसद है, दैट्स obnoxious। I mean, कौन से अल्फाज बंदा इस्तेमाल करे। जहां तक मामला पाकिस्तान का आता है, पाकिस्तान बड़ा डिफरेंट तरह का मुल्क है, ये बहुत अलग सोच रखता है, ये गैरतमंद लोगों का, गैरतमंद कौम वाला मुल्क है, और ये बिहेव भी अलग तरह का करता है। जब पाकिस्तान पर हमला होता है, ये फिर लगे लिपटे कोई नहीं रखता, फिर ये घुस जाता है। और बिलीव यू ऑन मी कि इजराइल ने कभी भी ऐसी कोई शरारत की तो फिर कोई ना कोई सफास्ती से मिटेगा, फिर बचेगा कोई नहीं। फिर ये चीखें यूरोप भी सुनेगा, अमेरिका भी सुनेगा, और फिर कोई बेस शेस इस खित्ते के अंदर फिर बचेगा कुछ नहीं। फिर घास वाकईतन नहीं उगेगी, और फिर बच्चा वाकईतन इस पूरे खित्ते के अंदर या फिर मिडिल ईस्ट में या आगे पीछे कहीं भी बच्चा ठीक पता नहीं होगा। ये बड़ा अलग तरह का, और ये मैं कोई एग्जैजरेट नहीं कर रहा, ये एक रियलिटी है। 1967 में भी हमारे जो खाली जो एयरफोर्स के पायलट हैं वो जॉर्डन के अंदर ट्रेनिंग देने के लिए गए हुए थे। वहां पर उन्हें मौका मिला, 3 इजरायली जहाजों को उन्होंने फाड़ कर फेंका था, तबाही उनकी निकाल दी थी। नेटो, जब हम अमेरिका के सामने और नेटो के सामने ज़ाहिर लेट गए थे, लेकिन उसके बावजूद जब हमारे ऊपर हमला हुआ, हमारे सोल्जर शहीद हुए, तो हमने नेटो सप्लाई काट दी, यानी नेटो की सप्लाई हमने काट दी। अमेरिका को कहा था निकलो यहां से वापस, बस एनफ इज एनफ। तो जब हम पर या पाकिस्तान की बातचीत आती है तो ये मुल्क बड़ा अलग तरह का बिहेव करता है, इसका एटीट्यूड बड़ा डिफरेंट होता है। अभी आपने बुनियाद मरसूस में देख लिया, इंडिया ने सर उठाया था और ऊपर जिस तरीके से उसकी कनपट्टी पर मारा गया है। अभी तक वो जो राफेल या इंडियन जहाज, 80 जहाज जंगी जहाज हवा में आए थे, अभी तक उसके पुर्जे वो ढूंढ रहे, मिल नहीं रहे। ये मेरे ख्याल में आने वाले टाइम में को बच्चे पुर्जे शुर्जे ढूंढ कर उनके साथ खेलेंगे। हालांकि ये वो टाइम था, पाकिस्तान के अंदर एक मैसिव पोलराइजेशन है, हम एक दूसरे की बोटियां नोच रहे, एक दूसरे को खा रहे हैं, यानी लिटरली हम बिल्कुल एक दूसरे के कपड़े फाड़ने पर तुले हुए हैं और एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर एक इंतहाई लो टाइम, इकोनॉमिकली कोलैप्स, मॉरल जो फैब्रिक है हमारा वो कोलैप्स कर चुका था। बट उसके बावजूद जब हमले की बातचीत आई, फिर पूरी दुनिया ने देखा पटाखे निकले हैं और ट्रंप को भी फिर स्टेटमेंट देनी पड़ी है। लिहाजा पाकिस्तान ऐसा नहीं हो सकता, पाकिस्तान बड़ा अलग तरह का है। और पाकिस्तान की जो एयरफोर्स है, ये दुनिया की 3 अहम 3 एयरफोर्सेज में से एक है। और जिस तरीके से ये ईरान ने बिहेव किया है, ऐसा पाकिस्तान का बिहेवियर भी नहीं होता, ऐसा पाकिस्तान का बिहेवियर नहीं होता। पाकिस्तान का जो रवैया है, पाकिस्तान का जो रिएक्शन है, बहुत अलग होता, और उस रिएक्शन का ज़रा दुनिया को पता चलता। अब नाज़रीन, ईरान के पास प्रैक्टिकली नजर आ रहा है कि कोई भी ऐसी उनके पास टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं है कि वो कोई अपसेट कर सकते हैं, कोई सरप्राइज दे सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते। इस वक्त भी वो वहां पर स्ट्राइक्स हो रही है। अगर यहां से भी ईरान को अगर सरप्राइज दे जाता है तो लेट्स सी क्या कर सकता है। लेकिन अभी अगले चंद घंटों में या चंद दिनों में आपको पता चलेगा कि ईरान हाथ जोड़कर टेबल पर आ जाएगा और कहेगा कि ना बस ठीक है, बस मैं बहुत ज्यादा हो गया है। चूंकि इस वक्त मजीद उन्होंने हमले करके मजीद 20 लोगों को शहीद कर दिया ईरान के अंदर, और तकरीबन 78 से 80 टॉप कमांड, टॉप लीडरशिप को इजराइल ने टारगेट किया है। और उनके कमरों में, बेडरूम में, जो बाथरूम के अंदर ना रहा था, लिटरली बाथरूम के रोशनदान से मिसाइल अंदर गए, और बिल्कुल इतना एक्यूरेट टारगेट है कि ये गैर मामूली इंटेलिजेंस है। यानी अपने बेड़े में अपने सामने पत्थर आप इस तरह से नहीं मार सकते जिस तरीके से वो लोगों को, शख्सियात को टारगेट करके मार रहे हैं। अब ये हैरान कुन ये है कि ये इंटेलिजेंस एजेंसीज का काम ये होता है कि जब ऐसे हालात बन जाएं तो अपने लीडरशिप, अपनी शख्सियात के इंपॉर्टेंट जो लोग होते हैं, आपने उन्हें महफूज करना होता है। यानी इंडिया मसूद अजहर के पीछे आया, हाफिज सईद के पीछे आया, और आपने देखा कि यानी इधर उधर ही मारकर निकल गया। तो आपने जो अहम तरीन शख्सियात होती हैं उन्हें सेव करना होता है, उन्हें महफूज करना होता है।
تو اسرائیل کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے موساد، اس کا جو فٹ پرنٹ ہے، یعنی اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی کے اپنے جاسوس خفیہ لوگ ایران کے اندر موجود ہیں، اور وہ ایران کے اندر سے ایران کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. امیجن دیٹ، ایران کے اندر بیٹھ کر موساد کے ایران کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیلی خفیہ ایجنسی نے ایران کے اندر جو عوام کی اکنامک ولنریبلٹی تھی، پیسے نہیں تھے، روکڑا نہیں تھا، عوام غریب ہو گئی تھی، لوگوں کو خریدنا، آفیسز کو خریدنا شروع کر دیا، اور خرید کر انہیں اپنے لیے استعمال کیا، اور پورے ملک کے دھجیاں اڑا کر رکھ دی. ویڈیوز انہوں نے جاری کی ہیں، لٹرلی ویڈیوز جاری کی. اس سے پہلے باقاعدہ سے ایک کمیٹی بنائی گئی ایران میں، اور انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے موساد ایک کمیٹی بنائی. انہوں نے کہا جناب جو اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی ہے موساد، اس کے جو جاسوس ہیں ایران کے اندر، انہیں فائنڈ آؤٹ کریں اور انہیں بتائیں ہم نے انہیں ایگزیکیوٹ کرنا ہے یا پروسیکیوٹ کرنا، ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں. بعد میں بتایا گیا، ایرانی صدر نے یہ بتایا کہ میں نے جو کمیٹی بنائی کہ اسرائیلی جاسوسوں کو ڈھونڈو، اس کمیٹی کے کمانڈر سمیت 20 سے 25 جو ٹاپ کے کمانڈرز تھے وہ سب موساد کے جاسوس تھے، وہ سب اسرائیلی جاسوس تھے. تو یہ سب بکے ہوئے ہیں، اور یہ مروانے میں تو حیران ہوں کہ ابھی تک آیت اللہ خمینی کس طرح سے بچے ہوئے اور وہ کس طرف جائیں گے. اب میں یہ خبر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یہ گلوبلی رپورٹ ہو رہی ہے، اور یہ مذاق نہیں ہے، یہ شغل نہیں ہے، بلکہ یہ ویڈیوز بھی اس کی جاری ہو رہی ہے، اور یہ بڑی حیران کن ویڈیوز ہیں. اس نے بہت پریشان کر کے رکھ دیا ہے. یہ اس طرح کی وہ ویڈیوز باقاعدہ سے جاری کر رہے ہیں، یہ بلیک اینڈ وائٹ جاری کر رہے ہیں، ایگزیکٹ بندے نہیں بتا رہے. یہ بتا رہے ہیں کہ اسرائیلی حملے سے کچھ دیر قبل ایران میں موساد کمانڈرز کی کارروائی کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں. اچھا ہوا کیا ہے؟ اسرائیلی فوج کے مطابق موساد کمانڈوز کی کارروائی نے اسرائیلی حملے کو کامیاب بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے. غیر ملکی خبر رساں جادی کی ایجنسی کے مطابق موساد نے ایران کے اندر، یعنی اسرائیلی خفیہ ایجنسی ایران کے اندر موجود تھی اور مختلف اہم مقامات پر خفیہ کارروائیاں انجام دیتی رہی ہیں، جن میں کھلے علاقوں میں موجود زمین سے فضا میں مار کرنے والے ایرانی میزائل سسٹمز کو گائیڈڈ ہتھیاروں سے نشانہ بنایا گیا. یعنی جو اسرائیل کو ٹارگٹ کرنے کے لیے بیلسٹک میزائل جن کے پاس موجود تھے، یا فضا سے مار کرنے والے، جو زمین سے فضا میں مار کرنے والے جو ایرانی میزائلز تھے، انہیں ودن ایران کے اندر سے ٹارگٹ کیا اسرائیل کی خفیہ ایجنسی نے. موساد کی خفیہ کارروائیوں میں ایرانی فضائی دفاع نظام کو غیر مؤثر کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا اور ایرانی دارالحکومت تہران کے قریب خفیہ ڈرون بیس آپریٹ کرنا بھی شامل ہے. یعنی ایران کے دارالحکومت میں تہران کے قریب، ادھر جدھر ان کی ناک کے نیچے، اس حکومت کی، ایرانی رجیم کے مولویوں کی ناک کے نیچے، یہ بتا رہے ہیں کہ جناب موساد نے باقاعدہ سے الگ سے ایک خفیہ ڈرون بیس قائم کر دی تھی. اب یہ بغیر کتی کے ملے ہو سکتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کتی واقعتاً چوروں کے ساتھ ملی ہوئی تھی اور کتے نے تالے چھالے کاٹ دیے تھے، اور اس کے بعد یہ کارروائی پڑی ہے. آگے سنیں. اسرائیلی فوج کی جانب سے موساد کی خفیہ کارروائیوں کی ویڈیوز بھی جاری کر دی گئی ہیں، جو کہ ایک انتہائی غیر معمولی اقدام ہے. اسرائیلی میڈیا نے اسرائیلی اہلکار کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا ہے کہ موساد کی انٹیلیجنس نے تہران کے قریب ایک خفیہ ڈرون بیس قائم کی، جسے اسرائیلی حملے سے کچھ دیر قبل فعال کیا گیا. اسرائیلی میڈیا کے مطابق اس بیس سے اڑنے والے ڈرون سے اسرائیل پر حملے کرنے کے لیے تیار ایرانی میزائلوں کو نشانہ بنا. تو وہ جو ڈرون بیس قائم کی گئی تھی تہران میں، اس کا کام یہ تھا کہ جو ہی اسرائیل اٹیک کرے گا، اس کے بعد اسرائیلی جنگی جہاز جائیں گے، لیکن جو ہی ایران کے میزائلز ایکٹیو ہوں گے، آپ اندر سے ان میزائلوں کے پر، یعنی پیچھے سے آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے. وہی ہوا، انہوں نے لم لیٹ کر کے رکھ دیا ہے. 78 سے 80 لوگوں کو شہید کر دیا گیا ہے. ٹاپ تمام تر کمانڈرشپ ختم ہو گئی ہے، ایلیمنیٹ کر دیا گیا، مار دیا گیا، بوٹیاں ان کی نکال کر رکھ دی گئی ہے. اور اب ایران کے اندر آپ کو نظر کوئی نہیں آ رہا، پتہ نہیں چل رہا کہ کون کیا ہدایات جاری کرے گا. اور ابھی جو خبریں آ رہی ہیں جناب، وہ خبریں یہ کہ ابھی جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ مزید ایون اسٹرائک شروع کر دی ہیں. بلکہ میں دیکھ رہا تھا یہ ابھی کی لیٹسٹ اپڈیٹس کچھ ایک آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں کہ ایران کا فضائی دفاع تہران میں اسرائیلی حملوں کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ایران کے رہبر آیت اللہ علی خمینی کا ٹی وی پیغام چند منٹوں میں نشر کیا جائے گا. پھر ایک اور خبر آ رہی ہے، تہران میں ایک بار پھر دھماکوں کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں. ایران کا کہنا ہے کہ انہوں نے مختلف اور خبریں، ایران کی فردو جوہری تنصیب کے قریب 2 دھماکے ہوئے ہیں. پھر جناب ابھی خبر آ رہی ہے اسرائیلی فضائیہ کی ایران کے شہر ہمدان میں واقع فضائی اڈے پر حملہ. ایران کی قدوس فورس کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل اسماعیل کو شہید کر دیا گیا ہے. تو یہ سٹوریز یہی ہیں کہ بالکل تباہی نکال دی گئی ہے وہاں پر جو جاری. اب ناظرین ایک اور خبر ہے، اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹویٹ ہے. ڈونلڈ ٹرمپ لکھا ہے کہ I gave Iran chance after chance to make a deal. میں ایران کو چانس دیتا رہا کہ ڈیل کر لو. I told them in the strongest of words. میں نے کئی دفعہ انہیں بڑے سخت الفاظ میں کہا کہ just do it، کر دو، بس ڈیل کر دو اور پیچھے ہٹ جاؤ اور ہمیں انسپیکٹ کرنے دو اپنی زمین کی، اپنی سرزمین کی. But not matter how hard they tried, no matter how close they got, they just could not get it done. وہ کبھی بھی نہیں بنا سکیں گے. I told them it would be much worse than anything they know, anticipated or were told. Then the United States make the best and وہی چیزیں لکھ رہا ہے کہ میں مزید سخت ہوں گے.
ہم مزید آپ کو ماریں گے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ میں بات چیت کر رہا تھا جو بڑے ہارڈ لائنرز تھے, دے آر ڈیڈ ناؤ اینڈ اٹ ول اونلی گیٹ ورس, یہ اور زیادہ خراب ہوتا جائے گا. There are already have been great death and destruction, but there is still time to make this slaughter with the next already planned attacks even being more brutal. وہ کہہ رہا ہے کہ آنے والے جو اٹیک ہوں گے وہ اور زیادہ خطرناک ہوں گے, لہذا ڈیل کریں, پیچھے ہٹ جائیں, ہاتھ جوڑ دیں اور معاف کریں. پاکستان کو 2-3 چیزیں سیکھنی چاہیے, سمجھنی چاہیے. ایک تو یہ کہ ٹیکنالوجی اپنی اپڈیٹ کریں, اپنے لوگوں کو 4 پیسے دیں, لوگوں تک, عوام تک 4 پیسے پہنچائیں. کیونکہ جب آپ اپنی عوام کو ولنریبل اکنامی کر دیتے ہیں تو پھر وہ دشمنوں کے ہاتھوں میں کھیلتے ہیں, پھر وہ کسی اور کے پیسوں پر آپ کے خلاف کام کرتے ہیں. یہ چند ایک چیزیں سیکھنے کے لیے. بہرحال ایران کے لیے دعائیں کریں. خمینی تو کہہ رہے ہیں کہ میں ابھی ایک بندے کا بدلہ لوں گا. لیٹس سی جو امریکی بیری بیڑا ہے وہاں پر دیکھیں, جنگیں بعض اوقات آپ نے عزت اور وقار کے لیے لڑنی ہوتی ہیں, چاہے کچھ بھی قربان ہو جائے. تو یا تو یہ پھینٹا لگائیں امریکہ کو, امریکی ایئر بیسز کو, یا پھر کم از کم کسی ایک ایسے ملک کو پھینٹا لگائیں جس نے سہولت کاری کی ہے. کچھ نہ کچھ ایران کو کرنا چاہیے. یہاں سے بیک اگر وہ گئے بہت شرمناک ہوگا, بٹ مے بی اور لوگوں کی زندگیاں بچ جائیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.